बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस मुख्तसर गुफ्तगू में हमारी ये कोशिश है कि हम आपको इबादत का मफ़हूम समझाएं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, कि मैंने इंसानों और जिन्नों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। इस आयत की थोड़ी सी गहराई में जाएं तो मालूम होता है कि इंसान अपने 24 घंटे में से बहुत थोड़ा वक़्त इबादत के लिए लगा रहे हैं। मसलन हमारे ऊपर जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इबादत फ़र्ज़ की हैं वो नमाज है, रोज़ा है, हज है, ज़कात है। हम पैदाइशी मुसलमान हैं। इस्लाम का एक रुकन तो पूरा हो गया जब हम मुसलमानों के घर पैदा हुए। अल्लाह ताला की तौहीद का इकरार और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इकरार हम कर चुके। लेकिन उसके बाद फिर हम पर आम दिनों में या एक वक़्त के अंदर एक आम मुसलमान पर कितनी इबादत बाकी रह जाती है। आप देखिए कि रमज़ान का महीना साल बाद आता है और वो भी एक महीना है जिसमें हमने रोज़े रखने। ज़कात वो साहिब इस्तिताअत पर, जिसके पास पैसा है, और वो भी साल बाद उसने देनी है। उसके अलावा सदका खैरात फ़र्ज़ नहीं है। अगर फितराना रह जाता है तो वो भी साल बाद ईद के दिन आता है। इसके अलावा हज है तो वो भी साहिब इस्तिताअत है। ऐसा वो शख्स जिसके ऊपर अल्लाह ताला ने हज फ़र्ज़ किया है उसके पास माल होना चाहिए। दूसरी बात, उसके पास सेहत होनी चाहिए और फिर उस पर हज फ़र्ज़ होगा, और वो भी ज़िंदगी में एक मरतबा, और वो भी साल बाद। फिर हम देखिए कि एक आम दिन के अंदर एक आम मुसलमान पर क्या चीज़ बाकी रह जाती है। जो फ़र्ज़ है वो सिर्फ़ और सिर्फ नमाज रह जाती है। अब नमाज़ें कितनी हैं? 5 नमाज़ें हैं जो अल्लाह ने फ़र्ज़ की। हर नमाज़ पर आप 10 मिनट लगाएं तो इसका मतलब ये हुआ कि आपने 50 मिनट लगाए। एक दिन और एक रात में 24 घंटे हैं। 24 घंटे में से आपने सिर्फ़ 50 मिनट, चले घंटा कर लें, आपने अल्लाह की इबादत की। बाकी 23 घंटे तो आपने अल्लाह की इबादत की ही नहीं। तो फिर अल्लाह ताला ये क्यों फरमा रहे हैं कि मैंने इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अब 23 घंटे में किए जाने वाले कामों को इबादत क्यों कर करार देंगे और कैसे करार देंगे? ये एक सवाल है जिसका जवाब हम इस मुख्तसर गुफ्तगू में देना चाहते हैं। इसका जवाब इंतहाई सादा है, और वो ये है कि जब कोई इंसान अल्लाह की मान कर चलता है तो वो इबादत ही होती है, खा वो अपने ही काम कर रहा हो। मसलन हमारे काम क्या है? हम रोज़ी रोटी कमाते हैं, बीवी बच्चों के दरमियान रहते हैं, सोते हैं, खाते पीते हैं, चलते फिरते हैं, उठते बैठते हैं, सोते और जागते हैं, पहनते और उतारते हैं। हम मरते भी हैं, मारते भी हैं, जीते भी हैं और जागते भी हैं। ये सारी सूरत हाल हमारे साथ पेश आती है। हम थोड़ा सा ऐसा करें कि अपने जिस्म की राहत को ही पहुंचाएं, अपने जिस्म को राहत ही पहुंचाएं, अपने पेट में ग़िज़ा ही डालें और अपनी दुकान पर बैठकर कारोबार ज़िंदगी ही करें। लेकिन हम अगर उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कहे हुए और उसके फ़रामीन के मुताबिक गुजारें तो वो इबादत बन जाती है। अब इसी की ही मैं चंद दलीलें देकर बात ख़त्म करता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे पहले सोने से आगाज़ करते हैं। फरमाया, कोई शख्स रात इशा की नमाज़ पढ़कर सोता है बाजमात, सारी रात सोया रहता है, और सुबह उठता है बाजमात फजर की नमाज़ पढ़ता है। इस बंदे को सारी रात सोने का सवाब इतना मिलेगा जितना किसी बंदे को सारी रात उठकर इबादत करने का सवाब मिलेगा। अब ज़रा सोचिए, ये इस बंदे ने तो राहत अपने जिस्म को पहुंचाई है, इसने सुकून तो खुद हासिल किया है, अल्लाह का क्या भला हुआ। लेकिन
چونکہ اس نے رات اللہ کی مانی اور جماعت سے نماز پڑھی، صبح بھی اللہ کی مانی اور جماعت سے نماز پڑھی، تو ساری رات اللہ تعالیٰ نے اس کو عبادت کا ہی ثواب دیا۔ دوسری حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کوئی انسان صبح کو اٹھتا ہے اور اس غرض سے گھر سے جاتا ہے کہ وہ اپنے بیوی بچوں کے لیے روٹی کما کر لائے گا، ایسا شخص فرمایا عبادت کر رہا ہے اور اس کو اتنا ہی ثواب ملے گا جتنا عبادت گزار کو ملے گا۔ ایک مرتبہ صحابہ اکرام بیٹھے ہوئے تھے، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کے مابین تھے۔ ایک شخص کو دیکھا جو بڑا عظیم الجثہ تھا، یعنی اس کا بڑا تنومند جسم تھا، وہ گزر رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف صحابہ نے دیکھا اور فرمانے لگے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ شخص بڑا صحت مند ہے، آپ اس کو اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے کیوں نہیں بھیجتے؟ آپ نے فرمایا، میرے ساتھیوں سنو، جو بندہ صبح کو نکلتا ہے اس غرض سے کہ وہ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کے لیے اور ماں باپ کے لیے روٹی کما کر لائے گا، فہو فی سبیل اللہ، وہ ایسے ہی ہے جیسے اللہ کی راہ میں جہاد کر رہا ہے۔ اور اگر صبح کو کوئی بندہ اس غرض سے اٹھتا ہے اور اس وجہ سے اپنی دکان، فیکٹری، اپنے دفتر میں، اس ادارے میں جس میں وہ کام کرتا ہے وہاں پر جاتا ہے اس غرض سے کہ وہ آ کر اپنی بیوی بچوں کے منہ میں، بوڑھے ماں باپ کے منہ میں روٹی ڈالے گا، سوال سے بچے گا، کسی سے مانگنا نہ پڑے گا اسے، فہو فی سبیل اللہ، وہ ایسے ہی ہے جیسے اللہ کی راہ میں جہاد کر رہا ہے۔ اب ذرا سوچئے، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا کتنی بڑی عبادت ہے، کتنا بڑا کار ثواب ہے۔ لیکن وہ شخص جو اللہ کی مان کر دکان پر بیٹھتا ہے، ہیرا پھیری نہیں کرتا، حرام نہیں کھاتا، کوئی لقمہ ناجائز اپنے منہ میں نہیں ڈالتا، اس کی دکان پر ملاوٹ زدہ سامان نہیں بکتا، اس کے ہاں جو ہے جھوٹ نہیں بولا جاتا، تو وہ ایسے ہی ہے جیسے اللہ کی عبادت کر رہا ہے، حالانکہ وہ سارا پیسہ اس کے پاس جانا ہے، اس کے بیوی بچوں نے کھانا ہے، اس کے ماں باپ انہوں نے اس پیسے کو استعمال کرنا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اس کو اتنا ہی ثواب دے رہے ہیں جتنا اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے کو دے رہے ہیں۔ اس سے پتہ چلا کہ اگر وہ دکان پر بیٹھ کر اللہ کی مان رہا ہے اور حرام نہیں کھا رہا تو گویا وہ اپنے نفس سے جہاد ہی کر رہا ہے، تو اس کو وہی ثواب ملنا چاہیے جو ثواب جو ہے ایک مجاہد کو ملا کرتا ہے۔ اسی طرح ایک تیسری چیز جس کا ہم دنیا میں استعمال کرتے ہیں، بیوی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا، میرے ساتھیوں، جس بندے کی شادی ہوتی ہے اور وہ وظیفہ زوجیت ادا کرتا ہے تو اللہ اس پر بھی اس کو اجر دیتا ہے۔ صحابہ بڑے حیران ہوئے، عرض کی ہے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کیسے؟ اس میں تو ہمارے جسم کی راحت ہے، وہ تو سراسر ہمارا فائدہ ہے، ہم اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے اپنی بیویوں کے قریب جاتے ہیں، تو اس پر ہمیں اجر کیوں؟ فرمایا، میرے ساتھیوں، اگر یہی کام وہ ناجائز طریقے سے پورا کرتا تو کیا اس کو گناہ ہونا تھا؟ صحابہ نے عرض کی، جی ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ نے فرمایا، پھر جب اس نے ناجائز طریقے سے پورا نہیں کیا اور جائز طریقے سے پورا کیا ہے تو پھر اس کو ثواب بھی اتنا ہی ملنا چاہیے۔ تو پتہ چلا کہ انسان اللہ کی مان کر سوئے، اللہ کی مان کر کھائے، اللہ کی مان کر اپنے جسمانی سکون کے لیے وظیفہ زوجیت بھی ادا کرے تو اللہ تعالیٰ اس پر بھی اس کو ثواب دیتا ہے اور وہ بھی اس کے لیے عبادت بن جاتی ہے۔ یہ مطلب ہے کہ اگر تم 24 گھنٹوں میں سے 1 گھنٹہ نماز پڑھتے ہو اور 23 گھنٹے میری ہی مانتے ہو تو میں اس کو بھی عبادت بنا دوں گا، اور یہی اس آیت کا مطلب ہے، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے انسانوں اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ آئندہ کی ویڈیو میں انشاءاللہ ایک نئے موضوع سے آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔